نکل آئے ہیں مشکیزے کو بھر کر، عباس نکل آئے ہیں مشکیزے کو بھر کر، اب نہر نچوڑی ہوئی چادر کی طرح ہے، اب نہر نچوڑی ہوئی چادر کی طرح ہے، اب نہر نچوڑی ہوئی چادر کی طرح ہے۔ تو توڑ کر صبر اگر تشنہ دہانی نکلے، توڑ کر صبر اگر تشنہ دہانی نکلے، ریت کی ذروں سے موجوں کی روانی نکلے، ریت کی ذروں سے موجوں کی روانی نکلے، ایک سکینہ، ایک اشارہ بھی سکینہ کا اگر ہو جائے، ایک اشارہ بھی سکینہ کا اگر ہو جائے، مشق کیا چیز ہے صورت سے نہیں باقی نکلے، مشق کیا چیز ہے صورت سے نہیں باقی نکلے، مشق کیا چیز ہے صورت سے نہیں باقی نکلے۔ انہی کے بعد اللہم صلی علی محمد وآلِ محمد۔ جس میں اللہ نماز کی اہمیت بتا رہا ہے، نماز کی فضیلت بیان کر رہا ہے۔ اللہ کا شرف و عزت، اللہ کا ارشاد، بے شک نماز تمام برائیوں سے ہوتی ہے۔ بہرمانے عزاداری، سرکار سید الشہداء اور نماز، یہ دو ایسی عبادتیں ہیں جس عبادت کو انجام دینے کے لیے اللہ کی طرف سے ہمیں معین کیا گیا، تعین کیا گیا۔ اللہ نے آخر ہمیں کیوں عطا کیا؟ سوال یہ ہے کہ ہم اگر کسی بندہ خدا کو کسی کام کے لیے انتخاب کرتے ہیں، چنتے ہیں، معین کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنا سمجھ کر اسے اختیار دیتے ہیں، اپنا سمجھتے ہیں تبھی انتخاب کرتے ہیں، تبھی چنتے ہیں۔ اللہ نے کہا اس مذہب کو بہت سے فرقہ بہت سا ہے، لیکن فرقوں میں ایک ایسا فرقہ ہے کہ جس طرح یہ حقیقت کا حق ادا کر سکتا ہے کوئی اور فرقہ نہیں ادا کر سکتا۔ سوال کرنے کے لیے کسی بھی عبادت کو حق، کسی بھی عبادت کو ادا کرنا کمال نہیں ہے، لیکن کما حق عبادت کو ادا کرنا یہ کمال ہے، یہ کمال ہے۔ بس پر بیٹھنا
कुछ लेकर जाना ये कमाल है। मस्जिद में आना कमाल नहीं है, लेकिन मस्जिद में सही तरीके से अल्लाह की इबादत करके अल्लाह को अपनाना ये कमाल है भाई, ये कमाल है। कमाल ये नहीं है कि हम मुसलमान हैं, कमाल ये है कि अल्लाह भी कहे ये मुसलमान है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद तो जो चाह रहा हूँ, कमाल ये नहीं है हम उसे कहें, हम कहें कि हम अल्लाह के चाहने वाले हैं, हम रसूल के चाहने वाले हैं, हम हुसैन के चाहने वाले हैं। कमाल ये नहीं है, कमाल ये है कि रसूल भी कहे कि ये हमारा चाहने वाला है, अल्लाह भी कहे ये हमारा चाहने वाला है, हुसैन भी ये कहे कि हमारा चाहने वाला है। इसीलिए छोटे इमाम ने फरमाया कि ए मेरे शियो, मेरे लिए इज्जत का सबब बनना, जिल्लत का सबब मंद बनना। सलवा पढ़ते मोहम्मद अपडेट आते हैं मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले कमाल ये नहीं है कि हम कहें कि हम अल्लाह को चाहते हैं, हम अल्लाह का दोस्त रखते हैं और शहदा से मोहब्बत है। कमाल ये है कि शहदा ने भी कभी कहा कि हमको इससे मोहब्बत है, अल्लाह ने भी कभी कहा कि हमको इससे मोहब्बत है, रसूल ने भी कहा कि हमको इससे मोहब्बत है। इसलिए कि अल्लाह यही कह रहा है, कुरान ने भी यही कहा है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह। अगर तुम अल्लाह को चाहते हो तो दोस्त रखो। इसका मतलब ये है कि फकत अल्लाह को दोस्त में रखना कमाल ये नहीं है, बल्कि अल्लाह तुमको चाहे ये कमाल है। मोहम्मद वाले तो कमाल सिर्फ मोहब्बत एक तरफ का नाम नहीं है, मोहब्बत दो तरफा का नाम है। और इंसान मंजिल कमाल तक उस वक्त पहुंचता है जब मोहब्बतें उधर से होती हैं, जब इलाम उधर से होता है, इल्म उधर से होता है, शरीयत उधर से मिलती है। जब ये सारी चीज़ें हमारे अंदर पैदा हो जाए तब अल्लाह कहता है कि देखो मैं उससे करीब हूँ, ये मुझसे करीब हो गया। सलवा पढ़ते मोहम्मद सल्ली अला मोहम्मद व आले कमाल ये नहीं है कि हम खुदा तक पहुँचे, बल्कि कमाल ये है खुदा अब तक पहुँचे, आप तक पहुँचे। मैं आपको तारीफ देना चाहता हूँ कि जब जनाब मूसा ने खुदा से मुलाकात करना चाहा तो मूसा ने कहा परवरदिगार हम आपसे मुलाकात करना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं। तो आवाज़ कुदरत आई, ए मूसा चले आओ। जैसे मूसा चले जा रहे थे तो मूसा एक मरतबा चाहा कि अपनी जूती को समेट कर चले जाए, लेकिन आवाज़ कुदरत आई, ए मूसा जूती उतार कर जूती उतार कर आना। इसलिए मुक़द्दस शय है, मुक़द्दस चीज़ है, मुक़द्दस जगह है, यहाँ जूती पहन कर नहीं आ सकते। लेकिन मैंने तारीख में ऐसे लोगों को भी देखा कि जिन मूसा ने इजहार ख्याल किया था खुदा से मुलाकात करने के लिए, लेकिन खुदा ने इजहार ख्याल किया अपने महबूब मोहम्मद से मुलाकात करने के लिए। कहे मोहम्मद चले आओ अर्श पर। एक मरतबा सरकार मदीना अर्श पर जा रहे हैं, सरकार ने चाहा कि जूती को उतार दे। आवाज़ कुदरत आई, ए सरकार जूती समेत चले आओ। मैंने कहा ए परवरदिगार जब मूसा को बुलाया था तो जूती को उतार दिया था, जब सरकार को बुला रहा है तो जूती समेत हो रहा। मैं यही तो बताना चाह रहा हूँ कि मूसा किसे कहते हैं, मोहम्मद किसे कहते हैं, मूसा किसे कहते हैं, मोहम्मद किसे कहते हैं। का मूसा उसे कहते हैं जो ख्वाहिश करे अल्लाह से, उसे मूसा कहते हैं। जो अल्लाह से मिलने की ख्वाहिश उसे मोहम्मद कहा जाता है। तो कमाल ये नहीं है कि हम अल्लाह से मिले, कमाल ये है कि अल्लाह मुझसे मिले। कमाल ये नहीं है कि हम मोहम्मद तक न पहुँचूँ, कमाल ये है कि मोहम्मद आप तक पहुँचे। यही वजह है कि एक मर्तबा एक शख्स मदीने के मस्जिद में पैगम्बर इस्लाम बैठे हुए थे। कुछ लोग बेहतरीन लिबास पहन कर आए, बेहतरीन ज़रा पहन के आए, बेहतरीन ताज पहन कर आए। एक मर्तबा सरकार को चाहिए था कि उठ जाते, तासीमन खड़े हो जाते, सलाम कर लेते,
آنے والے شخص نے سلام کیا لیکن سرکار نے اپنے منہ کو پھیر لیا. تاریخ نے بتایا ہے کہ سرکار نے منہ کو کیوں پھرا. پھر اسی کے دور بعد میں نے کیا دیکھا, ایک بندہ خدا ہے جس کا لباس پھٹا ہوا تھا, جس کی جوتیاں پھٹی ہوئی تھی, جس کا بوسیدہ لباس تھا, نہ سر پہ تاج تھا نہ کچھ تھا. ایک مرتبہ جیسے ہی اس نے سرکار کو سلام کیا, سرکار نے جواب سلام دیا. تب میں نے کہا پوچھا سرکار جانے والے پہلے شخص کا آپ نے سلام کو ٹھکرا دیا, دوسرے کو سلام کیا. کہا سرکار یہی تو بتانا چاہتا ہے کہ اگر سرکار سے ملتا ہے, پیغمبر سے ملتا ہے تو بہترین لباس نہیں چاہیے, بہترین اخلاق چاہیے. صلوات پڑھ دے. سرکار سے ملنے کے لیے, میرے پیغمبر سے ملنے کے لیے بہترین لباس کی ضرورت نہیں ہوتی ہے, بہترین تاج کی ضرورت نہیں ہوگی, بہترین اخلاق بنا لیجئے. جب آپ کا بہترین اخلاق ہو جائے گا تو آپ کو ملنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, وہ خود ملے گا. صلوات پڑھ دے. سرکار گئے معراج پر, لوگوں نے کہا کہ میرے سرکار کو روحانی معراج ہوئی ہے, جسمانی معراج نہیں ہوئی ہے. اب آئیے سورہ اسرا کی آیت پڑھتے ہیں. سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی. وہ پاک و پاکیزہ وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گئی راتوں رات, کہاں عرش اعظم پہ لے گئی, کیا کچھ نشانیاں دکھانے کے لیے. بھائی اللہ نے عبد کا استعمال کیا ہے اور روح کا استعمال نہیں کیا, اس لیے کہ عبد بنتا ہی ہے جسم اور روح سے, جسم اور روح سے. بھائی اگر کہیں دیکھنا ہے لفظ معراج میں آ جائیے. بھائی لفظ معراج میں اتنے لفظ ہے کہ میم ہے, عین ہے, رے ہے, الف ہے, جیم ہے. میم سے مراد معراج, میم سے مراد محمد, عین سے عرش ہے, رے سے رات ہے, الف سے اللہ ہے, جیم سے جسمانی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ میرے پیغمبر کی معراج روحانی نہیں جسمانی ہوئی ہے. صلوات پڑھ دے محمد. میرا لفظ معراج میں اگر شمار کریں گے تو معراج میں 5 حرف ہے. اس کا مطلب یہ ہے یا تو ماننا پڑے گا کہ میرے سرکار کو جو معراج ہوئی ہے یا پنجتن کے ساتھ ہوئی ہے یا 5 مرتبہ ہوئی ہے. صلوات پڑھ دے محمد. پیغمبر کی معراج ہے. میں نے کہا اے پروردگار تو نے سرکار مدینہ کو عرش پر بلا لیا. یہ پیغمبر کی معراج تھی. جو پیغمبر معراج پر چلے جاتے تھے, ہم اگر ہماری معراج ہونی چاہیے تو ہماری معراج ہے کیا؟ اس لیے کہ پروردگار عدالت سے کام لیتا ہے. آواز و قدرت آئی, دیکھو وہ پیغمبر کی معراج ہے جو عرش پر چلے آئے. تمہاری معراج ہے مسجد, نماز پڑھ لینا, تمہاری معراج ہو جائے گی. صلوات پڑھ دے. الصلاۃ معراج المومن, نماز مومن کی معراج ہے. نماز مومن کی معراج ہے. ایسی معراج کہ کبھی زندگی میں یہ معراج ختم ہی نہیں ہو سکتی. اور ہم دن بھر میں کم سے کم 3 مرتبہ کو معراج کرتے ہیں. جب اللہ تبھی تو مجھے کمال بخشتا ہے. جملہ آپ کے حوالے کروں کہ اگر معراج نہ ہو تو کمال نہ ہو, جب کمال نہ ہو تو معراج نہ ہو. صلوات پڑھ دے محمد. اس معراج پہ جانے سے ہمیں کیا فائدہ ہے؟ بے عرش پر پیغمبر گئے تو نماز لے کر آئے, روزہ لے کر آئے, عرش کی زیارتیں کی, سیر و تفریح کی. ہماری معراج کا فائدہ کیا ہے؟ ہماری معراج کا پیغمبر سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری معراج نماز ہے. اس کا فائدہ یہ ہے کہ ابو ثمامہ اور جناب سلمان فارسی یہ دونوں درخت قریب بیٹھے ہوئے تھے, درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے. جناب سلمان فارسی نے کہا اے ابو ثمامہ یہ درخت کے سوکھے پتے کو دیکھ رہے ہو؟ کہاں میں دیکھ رہا ہوں.
کہ تم اسے ہلاؤ۔ اب اس درخت کو ہلانا چاہا، ہلا، جتنے سوکھے ہوئے پتے تھے سب زمین پہ گر گئے، بہت توجہ رہا ہوں، سب زمین پہ گر گئے۔ اب اسمامہ نے کہا اے سلمان فارسی آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ میں آپ کو معراج بتا رہا ہوں، میں آپ کو معراج بتا رہا ہوں۔ ایک مرتبہ سلمان فارسی نے ابو اسمامہ سے کہا اے ابو اسمامہ میں بھی اپنے سرکار مدینہ کے ساتھ اسی درخت کے نیچے بیٹھا تھا، بیٹھنے کے بعد سرکار نے یہ عمل انجام دیا۔ میں نے پوچھا سرکار یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہا تم جانتے ہو درخت کے جتنے سوکھے پتے ہوتے ہیں ہلانے سے وہ گر جاتا ہے، وہ تو چلو ہلانے سے وہ پتے گر جاتے ہیں، زمین پر پتے گر جاتے ہیں۔ بس اسی طرح نماز پڑھنے سے جتنی برائیاں ہمارے اندر ہے سب ختم ہو جاتی ہے۔ صلوات پڑھتے ہمارے اندر جتنی برائیاں ہوں گی اس سوکھے پتے کی طرح جھڑ جائیں گے، سب گر جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ تب سمجھ میں آیا کہ اگر انسان دن بھر میں 3 مرتبہ معراج کر لے تو اسی طرح ہو جاتا ہے جیسے ابھی پیدا ہوا ہو۔ صلوات پڑھتے جیسے ابھی پیدا ہوا ہو۔ اب سمجھ میں آیا کہ جیسے ہی ابھی پیدا ہوا ہو ویسے انسان ہو جاتا ہے۔ جب یہ میری ظاہری معراج میں اتنی طاقت ہے تو روحانی معراج میں کتنی طاقت ہوگی؟ صلوات پڑھتے تو ہماری معراج مسجد تک جانا، سجدہ کرنا، پیغمبر کی معراج عرش تک جانا، یہ زمین کسی عرش سے کم نہیں ہے، فرش ازا کسی عرش سے کم نہیں ہے۔ اس لیے کہ اگر یہ عرش سے کم نہ ہوتی تو کبھی بھی فرشتے اس پہ آنے کے لیے بے چین نہ ہوتے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری عبادتیں عام عبادتوں سے کہیں افضل ہے، اس لیے کہ ہماری عبادتیں ایسی ہیں کہ جہاں فرشتے بھی بے چین ہو جائے اس عبادت کو انجام دینے کے لیے۔ صلوات پڑھتے تو ہماری معراج مسجد تک جانا، بس ایک روایت سن لیجیے پھر اپنے مصائب۔ اس لیے کہ صرف نماز پڑھنا کمال نہیں، نماز کو صحیح طریقے سے انجام دینا اللہ کی معرفت کے ساتھ یہی کمال ہے۔ پیغمبر سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 3 لوگ ایسے ہیں جو اللہ وعدہ کرتا ہے، اللہ کا وعدہ ہے، لیکن ہمارا اور آپ کا وعدہ نہیں ہے۔ اگر 8 بجے کا اعلان ہوا تو ہم 10 بجے پہنچے، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اللہ نے جو کہہ دیا وہ کر کے رہتا ہے، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اللہ کا وعدہ کرتا ہے کہ میں 3 لوگوں کی بغیر شفاعت کیے ہوئے اسے جنت میں ڈائریکٹ بھیجوں گا، اور یہی نہیں بلکہ انہیں اتنا اختیار دوں گا کہ وہ 80 لوگوں کی شفاعت کرا سکتا ہے۔ کتنے لوگوں کی؟ 80,000 لوگوں کی۔ وہ اس کے اندر اتنا اختیار ہوگا کہ 80,000 لوگوں کی شفاعت کرا سکتا ہے۔ اب پہلا کیا ہے کہ پہلا مؤذن ہے جو اذان دیتا ہے، پہلا مؤذن ہے جو اذان دیتا ہے۔ مؤذن کی کوئی شفاعت نہیں، کوئی حساب و کتاب نہیں، وہ ڈائریکٹ جنت میں جائے گا، بلکہ اللہ اسے اتنا اختیار دے گا کہ 80,000 لوگوں کی وہ مؤذن شفاعت کرا سکتا ہے۔ دوسرا کیا ہے کہ وہ مسجد کا امام ہوتا ہے جو نماز کو پڑھاتا ہے، وہ اس کا بھی کوئی حساب نہیں، کوئی شفاعت نہیں، ڈائریکٹ وہ جنت میں جائے گا، اسے اتنا اختیار دیا جائے گا کہ وہ 80,000 لوگوں کی شفاعت کرا سکتا ہے۔ اب تیسرا سن لیجئے، تیسرا وہ لوگ ہیں جو گھر سے چل کر آتے ہیں وضو کر کے اور باجماعت مسجد میں نماز ادا کرتے ہیں، ان کا کوئی حساب و کتاب نہیں، وہ ڈائریکٹ جنت میں جائیں گے، ان کو اختیار دیا جائے گا
کہ 80,000 لوگوں کی شفاعت کرا سکتا ہے. ایک جملہ کہنے دیجئے، جب ہر انسان اس دنیا میں نمازی بن جاتا ہے تو 80,000 لوگوں کی شفاعت کر دے تو ہمارے یہاں کوئی جہنمی نہیں ہوگا، سب کے سب جنتی ہوگا. صلوات پڑھیں. ہمارے یہاں سب کے سب جنتی ہے، اس لیے کہ جب اللہ کا وعدہ کیا تو اس وعدے کو اللہ پورا کرتا ہے. اب ایک جملہ کروں، ایک روایت بتاؤں آپ کو کہ ہماری قیمت کیا ہے، ہمارے آنکھوں سے نکلے ہوئے اشک کی قیمت کیا ہے، آنسو کی قیمت کیا ہے. 8ویں امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں آپ اپنی قیمت کو سمجھے. فرماتے ہیں کہ عزادار کے آنکھوں سے نکلے ہوئے آنسو کا دنیا میں ہر چیز کی قیمت ایک محدود ہے، لیکن میرے عزادار کے آنکھوں سے نکلے ہوئے آنسو کی قیمت لامحدود ہے. پھر آخر فرماتے ہیں کہ اگر اسی آنسوؤں کو جہنم میں ڈال دیا جائے تو جہنم کی آگ بجھ جائے گی. مولا کے عزادار کے ایک آنسو کی قیمت اتنی ہے تو مولا کے عزادار کی کتنی قیمت ہوگی. صلوات پڑھتے اللہ نے ہمیں خلق کیا عبادت کے لیے. ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اللہ نے ہمیں پیدا ہی نہیں کیا مگر یہ کہ میری عبادت کرے. عبادت سے گریز نہ اختیار کیا جائے. آپ دیکھیں اگر عبادت سے مراد لیں گے 2 عبادتیں، ایک اللہ کی عبادت جسے حقوق اللہ کہتے ہیں، ایک عوام کی خدمت جسے حقوق الناس کہتے ہیں. دونوں عبادتیں ایسی ہیں جو ہماری ضامن کا سبب بنتی ہے عبادت اور جنت تک پہنچاتی ہیں. وہ عبادتیں ہیں. اور اگر روایت بتاتی ہے اگر کسی انسان کو اپنا گناہ معاف کروانا ہے، گناہ ختم کروانا ہے، بالکل جڑ سے کہا گیا ختم کروانا ہے تو لوگوں کو پانی پلائے. جتنا ثواب لوگوں کو پانی پلانے کا ہے اس سے زیادہ ثواب معصومین نے رکھا ہی نہیں ہے. تو پانی پلانے کا اتنا ثواب ہے، اور جو خود سقائے سکینہ بن جائے. ذرا اندازہ لگائیے، آج محرم کی 8 تاریخ ہے. روایت بتاتی ہے کہ جب خیام حسینی میں کوئی نہ رہا، حسین نے کو کہا کون ہے جو حسین پر قربان ہے؟ جناب عباس آگے بڑھے. اور آج خیام حسینی میں ایک قطرہ آب نہیں ہے. بچے پیاس سے نڈھال ہیں. خیمے سے الداش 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 کی صدائے بلند ہو رہی ہے. ذرا سوچئے، ذرا احساس کیجیے. اس لیے کہ مسائل پڑھنے کی چیز نہیں ہے، احساس کرنے کی چیز ہے. ذرا سوچئے کہ اگر ہمارے جب کوئی مر جاتا ہے تو ہم جب تک تدفین نہیں ہو جاتی ہم پانی نہیں پیتے ہیں، نہ خود پیتے ہیں نہ بچوں کو پلاتے ہیں. سجائے کہ اگر خیمے میں بچے ہوں اور پانی نہ ہو تو حسین کے دل پہ کیا گزر رہی ہوگی، ثانیہ زہرا کے دل پہ کیا گزر رہی ہوگی. اس لیے کہ اس کا احساس کرنے کے لیے ماں کے دل سے بھی پوچھے، حسین کے دل سے بھی پوچھے کہ بچے ہو اور پانی نہ ہو. لیکن ہائے رے بچے کرتے تو کیا کرتے، ہائے لداش کی صدائے بلند کر رہے تھے. تاریخ نے بتایا ہے کہ مرتبہ خیرتدار عباس
अब्बास आगे बढ़ा, हुसैन की खिदमत में आया, हाथों को जोड़ दिया, ए मेरे आका, ए मेरे मौला, मुझे मरने की इजाज़त दीजिए। हुसैन ने अपने भाई अब्बास की चेहरे की तरफ देखा, देखने के बाद कहा, ए अब्बास, तुम मेरे लश्कर के लंबरदार हो, हम तुम्हें कैसे इजाज़त दे दें। एक मरतबा अब्बास ने कहा, ए मेरे आका का लश्करी कहाँ रह गया जिसकी मैं अलमबरदारी करूं। ए अब्बास, अगर हो सके इन बच्चों की प्यास का कोई इंतजाम कर दो। एक तारीख बताती है, एक मरतबा जनाब अब्बास आए खैमे के अंदर, सकीना को बुलाया, ए बेटी सकीना, जरा मशकीज़ा लेके आना, ये तुम्हारा चचा नहर फुरात पे पानी लेने जा रहा है। तारीख बताती है, एक मरतबा सकीना ने अपने नन्हे नन्हे हाथों से सूखे हुए मश को लाया, लाने के बाद एक मरतबा तमाम बच्चों को कहे, बच्चों आओ आओ, अपनी अपनी मशकें लेकर आओ, मेरा चचा अब्बास नहर फुरात पर पानी लेने जा रहा है। अब हम प्यासे नहीं रहेंगे, हमारी प्यास बुझ जाएगी। जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा, खुदा किसी गम में न रुलाए, सिवाय में सईद शुदा के तारीख बताती है। एक मरतबा अब्बास ने मशकीज़ा को लिया, लेने के बाद एक मरतबा उससे जैसे इन मशकीज़ा को लेने के बाद ज़ैनब से मुलाकात हो गई, शहजादी से मुलाकात हो गई। शहजादी ने कहे, भैया अब्बा जरा इधर आइएगा। अब्बास कहा, ए मेरी बहन ज़ैनब खैर तो है। एक मरतबा ज़ैनब ने कहा, ए भैया, मैं अपने बाबा के बाजू पे बैठी हुई थी कि तो मेरे बाजू से जानू पे बैठी थी, तो मेरे बाजू से चादर हट गई, तो मेरे बाबा ने पोसा लिया। मैंने पूछा, बाबा आपके पोसा लेने का क्या सबब है? तो बाबा ने कहा, ए ज़ैनब, बादे वफाते अब्बास इसी जानू पे रस्म बांधी जाएगी। मैं यकीन नहीं कर रही थी, जिसका अब्बास जैसा भाई हो, जिसका अब्बास जैसा भाई हो, क्या मजा उस बहन के बाजू पे रस्म बांधी जाए। लेकिन ए भैया, मुझे यकीन हो गया है कि आप पानी लेने जा रहे हैं, अब इन बाजुओं में रस्म भी बांधी जाएगी, इन बाजुओं में रस्म बांधी जाएगी और मुझे दर बदर घुमाया जाएगा। जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा, खुदा किसी गम में न रुलाए, सिवाय में सईद शुदा के। तारीख बताती है, इमाम हुसैन ने अलम दिया, अलम पे लिखा हुआ था नस्र मिनल्लाह व फज़ल करीब। इमाम हुसैन ने मिटाकर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन दिया। अब ज़ैनब का दिल भर आ गया, ज़ैनब को यकीन हो गया, अब मेरा भैया अब्बास न आएगा। ज़ैनब को यकीन हो गया कि मेरा भैया अब्बास न आएगा। एक मरतबा अब्बास सलम को लेके नहर फुरात की तरफ पड़े। शिमरे मलाउन ने देखा कि अब्बास आ रहे हैं, चारों तरफ से अब्बास को घेर लो, ऐसा न हो कि फुरात से पानी ख़यामे हुसैनी तक पहुंच जाए, बच्चों की प्यास बुझ जाए। लेकिन अब्बास ने फुरात में जाकर मशकीज़ा में पानी भरा, चाह के खैमे की तरफ बढ़े। शिमरे मलाउन ने ऐसा वार किया, अब्बास का दाया बाजू कलम हुआ, फिर बाया कलम हुआ, अलम झुका, लेकिन अब्बास ने अलम को झुकने ना दिया। तारीख बताती है, एक मर्तबा मशकीज़ा पानी से भरा हुआ था, ऐसा तीर मारा, सारा पानी बह गया, अब्बास की आस टूट गई। ए सकीना, मुझे माफ कर देना। जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा, खुदा किसी गम में न रुलाए, सिवाय में सईद शुदा के। तारीख बताती है, एक मर्तबा चाहा कि अपने तीर को आग निकाले, लेकिन शकीन ऐसा वार किया, ऐसा गुर्ज मारा कि अब्बास जमीन पर तशरीफ लाए। हमें रवायत बताती है, जब कोई जमीन पर आता है, उसके दोनों हाथों के सहारे आता है, अरे अब्बास के शान फुरात पे कट गए, मुझे
नहीं पता अब्बास जमीन पे कैसे आए। इज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा। खुदा किसी गम में न लाए सिवाय गमे सिद्दशुदा के। तारीख बताती है एक मर्तबा अब्बास ने कहा, हे मेरे आका मेरी मदद को आइए, मेरी नुसरत को आइए। हुसैन आगे बढ़े तो क्या देखा, अब्बास की आंख में खून पैबस थे, एक आंख में तीर पैबस थे। हुसैन अब हुसैन ने अब्बास के सर को अपने जानू पे रखा। जैसे ही अब्बास ने कहा, हे आका ये क्या कर रहे हैं, अगर क़यामत के रोज़ ज़हरा ने पूछ लिया, हे अब्बास तेरा सर आका का जानू। जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा। खुदा किसी गम में न रुलाए सिवाय गमे सिद्दशुदा के। तारीख बताती है एक मर्तबा हुसैन ने कहा, हे अब्बास बेदार हो जाओ, जगो। अब्बास ने कहा, हे आका मैं आपकी ज़ियारत करना चाहता हूँ लेकिन मजबूर है, मैं एक आँख में खून है, एक आँख में तीर है, मैं कैसे ज़ियारत करूँ। हुसैन ने एक हाथ से खून को साफ किया, तीर को निकाला। अब्बास ने हुसैन को हसरत भरी निगाह से देखा। हुसैन ने कहा, ए अब्बास मेरी भी एक वसीयत है, जिंदगी में तुमने मुझे कभी भैया नहीं कहा, एक मर्तबा भैया कह दो। अब्बास ने जैसे ही हुसैन को भैया कहा, अब्बास की रूह कब्र से उन शुरू से परवास कर गई। हुसैन ने अब्बास की लाश को छोड़ा, अलम को लेके खैमे की तरफ बढ़े। सकीना ने दूर से देख लिया, बच्चों से कहा, ए बच्चों जरा आना, मेरा चाचा अब्बास आ रहा है। बच्चों ने कहा पानी आ गया, अब मेरे प्यास बुझ जाएगी। जैसे ही बच्चों ने देखा अलम तो आ गया लेकिन अलमदार नहीं आया। सकीना ने कहा, ए बाबा बताइए मेरा चाचा अब्बास कहाँ गए। एक मर्तबा हुसैन ने कहा, ए सकीना अब्बास को भूल जा, पानी के बदले शाने कटा के सो रहा है। सकीना ने कहा, ए बच्चों मुझे माफ कर देना, मैं वादा निभा पाई। बच्चों ने कहा, ए अब्बा, ए मेरे गैरतदार अब्बा, अगर जिंदगी रही मैं रोज़े क़यामत। तो लोग सोया